دے کوفال رز اٹھی کوہرام برپا ہو گیا دونوں جہان میں ارے کوہرام برپا ہو گیا دونوں جہان میں ملجم نے آج کیسی مصیبت یہ ڈھائی ہے دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے ملجم نے آج کیسی مصیبت یہ ڈھائی ہے دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے مسجد میں آئے تو نے نمازی کو مار کے مسجد میں آئے تو نے نمازی کو مار کے مسجد میں آئے تو نے نمازی کو مار کے دنیا میں کس طرح کی مصیبت مچائی ہے دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے شین ہے ملجم نے آج ضرب علی کے لگائی ہے دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے حسنین رو پڑے زینب پکاری ہے میرے نانا دعائی ہے دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے ہر سمت مومنوں پہ اداسی سی چھائی ہے دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے تڑپتے ہیں خاک پر باد صبا نے کیسی سنانی سنائی ہے دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے شمع بجھائی ہے
لرزی زمین حسین کی آہو فغا کے بعد، لرزی زمین حسین کی آہو فغا کے بعد، لرزی زمین حسین کی آہو فغا کے بعد، ظالم یہ تو نے کیسے قیامت مچائی ہے، دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے، شمع بجھائی ہے، خون علی کو دیکھ کے روتی ہے کائنات، خون علی کو دیکھ کے روتی ہے کائنات، خون علی کو دیکھ کے روتی ہے کائنات، سجدے میں روزے دار نے تلوار کھائی ہے، دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے، ملائک بھی رو پڑے، رویا خدا پاک تو روئی خدائی ہے، دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے، شمع بجھائی ہے، روتا قلم ہے میرا مناظر میں کیا لکھوں، روتا قلم ہے میرا مناظر میں کیا لکھوں، روتا قلم ہے میرا مناظر میں کیا لکھوں، ثقلین کے ولی پہ جو ضربت لگائی ہے، رسول پاک کی شمع بجھائی ہے، مولا علی مولا علی مولا